मौत ईमान पे दे मदीने में और महमूद आकिबत फरमा। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله رسالة زیائے درود و سلام پیج نمبر 6 فرمان مصطفی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم جس نے یہ کہا اللہم صلی علی محمد وانزلہ المقعد المقرب عندك یوم القیامة اس کے لئے میری شفاعت واجب ہو گئی صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم آپ سوالات کیجئے مگر یہ عرض کرتا چلوں کہ ہر سوال کا جواب اور وہ بھی بالثواب دے پاؤں یہ ضروری نہیں معلوم ہوگا تو انشاءاللہ عز و جل عرض کرنے کی کوشش کروں گا اگر غلطی ہو جائے تو برائے کرم فوراً میری اصلاح فرما دیجئے انشاءاللہ عز و جل مجھے ضدی یا ناراض ہونے والا نہیں بلکہ شکریہ کے ساتھ رجوع کرنے والا پائیں گے صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد یا مرشدی رمضان المبارک یا عید کا چاند نکالنا تو مطلع مولویوں کا کام ہے کیا ایسا کہنا جائز ہے اس طرح کے جملے میں علماء کی توہین کا پہلو بھی ہے اگر واقعی علماء دین کی توہین مقصود ہے پھر تو ایسا کہنا کفر ہے اب یہ کہ عید کا چاند نکالنا ملا مولویوں کا کام ہے یہ کہنا یہ کتنی بڑی دلیری اور جرأت رمضان مبارک یا عید کا چاند کیا مولانا لوگ نکالتے ہیں علماء نکالتے ہیں عوام نہیں دیکھتے چاند جم گٹھا جو جہاں دیکھو وہاں چاند رات کو کیا علماء کا جم گٹھا ہوتا ہے سب مل کے چاند دیکھتے ہیں نا رمضان شریف کا چاند دیکھنے والوں کی تعداد شاید کم ہوتی ہوگی عید کا چاند دیکھنے والوں کی تعداد تو زیادہ ہوتی ہے جگہ جگہ پبلک کی بھیڑ لگی ہوتی چاند ڈھونڈنے کے لیے تو پھر بھی خامہ خواہ مطلب ہے کہ علماء کو برا بھلا کہنے کے لیے راستہ نکالنا توبہ سے کبھی ایسا کہا بھی ہو تو توبہ کر لیجیے علماء کی تو برکتیں ہیں کہ جس سے ہم اسلام کا شجر جو ہے یہ لہلاتا ہرا بھرا تو بہرحال یہ کہ آج کل بات بات پر لوگ علماء کرام کے بارے میں توہین آمیز کلمات بک دیا کرتے ہیں اب مثلا کہتے ہیں بھائی ذرا بچ کر رہنا علامہ صاحب ہیں علماء لالچی ہوتے ہیں ہم سے جلتے ہیں ہماری وجہ سے اب ان کا کوئی بھاؤ نہیں پوچھتا چھوڑو چھوڑو یار یہ تو مولوی ہے بلکہ معاذ اللہ بعض لوگ عالموں کو حقارت سے کہہ دیتے ہیں یہ مجھے یا یہ بعض مذہبی طبقے کے لوگ بھی اس طرح کی باتیں کر دیتے ہیں مذہبی طبقے کے نظر آنے والے یہ علماء نے معاذ اللہ کوئی دین کا کام نہیں کیا کوئی سنیت کا کام نہیں کیا بلکہ بعض اوقات مبلغ کا بیان سن کر ناپسندیدگی کا اظہار کرتے ہوئے معاذ اللہ کہہ دیا جاتا ہے فلاں کا انداز بیان تو بس مولوی والا ہے معاذ اللہ تو میرے پیارے پیارے سائے بھائی عالم کی توہین کی تین صورتیں بیان کرتے ہوئے میرے آقا اعلی حضرت امام اہل سنت مولانا شاہ امام احمد رضا خان
علیہ رحمت الرحمن فتاوی رضویہ شریف جلد 21 صفحہ 129 پر فرماتے ہیں، نمبر ایک، اگر عالم کو اس لیے برا کہتا ہے کہ وہ عالم ہے جب تو صریح کافر ہے، کہ عالم کو بطور عالم دین برا کہنا جب تو یعنی کہ اسلام سے خارج ہو گیا، مرتد ہو گیا، نکاح بھی ٹوٹ گیا۔ نمبر دو، اگر بوجہ علم اس کی تعظیم فرض سمجھتا ہے، اگر بوجہ علم اس کی تعظیم فرض جانتا ہے مگر اپنے کسی دنیاوی خصومت یعنی دشمنی کے باعث برا کہتا ہے، گالی دیتا ہے اور تحقیر کرتا ہے تو سخت فاسق فاجر ہے۔ یعنی علم دین کے سبب توہین نہیں کرتا، علم دین کی تو تعظیم فرض جانتا ہے کہ یہ عالم دین ہے اور یہ علم دین والا ہے، تو اس لیے اس کا احترام کرتا ہے، تعظیم کو فرض سمجھتا ہے۔ مگر کوئی آپ ایسی بات ہو گئی، دنیاوی دشمنی ہو گئی تو اس کی وجہ سے برا بھلا کہتا ہے، گالی بکتا ہے، تو توہین کرتا ہے، تو اس وقت بھی سخت فاسق فاجر ہے، سخت گناہگار ہے۔ اور نمبر تین، اگر بے سبب یعنی بلا وجہ رنج یعنی بغض رکھتا ہے تو مریض القلب و خبیث الباطن، یعنی دل کا مریض اور ناپاک باطن والا ہے، اور اس یعنی خامخواہ بغض رکھنے والے کے کفر کا اندیشہ ہے۔ خلاصہ میں ہے، من ابغض عالما من غیر سبب ظاہر خیف علیہ الکفر، یعنی جو بلا کسی ظاہری وجہ کے عالم دین سے بغض رکھے اس پر کفر کا خوف ہے۔ تو اس لیے علماء کے بارے میں بہت سوچ سمجھ کر بولنا ہے، علماء دین کے بارے میں بہت سوچ سمجھ کر زبان کھولنی کہ اس میں بڑا خطرہ۔ واللہ تعالی اعلم ورسول اعلم، عز و جل و صلی اللہ تعالی علی وآلہ وسلم، صلو علی الحبیب علی محمد۔ امیر اہل سنت کی بارگاہ میں عرض ہے کہ آپ نے ارشاد فرمایا کہ عالم دین کی توہین یہ ایک صورت میں کفر بھی ہے، کفر ہے، تو اگر عالم بے عمل ہو تو کیا اس صورت میں بھی اس کی توہین کرنا منع ہوگا؟ اگر بسبب علم دین عالم بے عمل کی توہین کرتا ہے تب بھی کفر ہے، کہ سبب تو علم دین ہے نا، اس کی بے عملی توہین کا سبب نہ ہو اور علم دین اگر سبب ہو توہین کا تب تو پھر بھی کفر ہے۔ کہ عالم بے عمل بھی، عالم بے عمل بھی علم دین کی وجہ سے جاہل عبادت گزار سے بدرجہ افضل و بہتر ہے۔ اب ہمارے یہاں بے عمل کہنے کے لیے بھی دلیل عجیب ہوتی ہے، یعنی تھک نہیں ہوتی۔ اب مثال کے طور پر میں آپ کو پوچھتا ہوں، جو اس نئے میں جمع ہے، کہ عالم بے عمل تو ہو سکتا ہے، ہوتے بھی ہیں، آپ نے دیکھا کہ کسی عالم نے کھڑے کھڑے الٹے ہاتھ سے پانی پیا تو کیا اس کو آپ عالم با عمل کہو گے یا عالم بے عمل کہو گے؟ یعنی کہ کسی عالم نے کھڑے کھڑے الٹے ہاتھ سے پانی پیا، کھڑے کھڑے بھی پیا اور الٹے ہاتھ سے بھی پیا، تو آپ اس کو کیا کہو گے، یہ عالم بے عمل کہو گے کیا کہو گے؟ بے عمل کہو گے نا۔ تو یہ معلومات کتنے سمے میں بے عمل کہنے کے لیے تیار ہے کہ جو کھڑے کھڑے الٹے ہاتھ سے پیے، ہاتھ کھڑا کرے جس کے ذہن میں بے عمل ہے، اور باقی ڈر کے مارے ایسا محسوس ہوا کہ ہاتھ اٹھانے سے کترا رہے، کہیں رونگ نمبر نہ، جو کھڑے کھڑے الٹے ہاتھ سے پانی پیے اس کو بے عمل نہیں بول سکتے، بے عمل نہیں، اس لیے کہ کھڑے کھڑے پانی پینا یا الٹے ہاتھ سے پانی پینا گناہ نہیں ہے،
سنت بے شک ہے لیکن ہر سنت کا ترک گناہ نہیں ہوتا. گناہ بہت بڑی بات ہے, بہت بڑی بات. تو عالم بے عمل اس کو بولیں گے جو فرض ترک کرتا ہے یا واجب ترک کرتا ہے یا سنت الموکدہ ترک کرتا ہے تو بھی عمل کہلائے گا. تو یہ کھڑے کھڑے انہیں بیٹھے بیٹھے پانی پینا یا سیدھے ہاتھ سے پینا یہ سنت الموکدہ نہیں. یہ کام مستحب کہلاتے ہیں, سنت مستحبہ کہہ لیجیے. یہ سنتیں وہ ان کا حکم مستحب کا ہے. انہیں اگر کوئی ایسا کرتا تو گناہگار نہیں. اگر بالفرض کوئی عالم داڑھی منڈواتا ہے یا ایک مٹھی سے گھٹاتا ہے, خشخشی رکھتا ہے, تو یہ اس کو بھی عمل کہا جائے گا کہ یہ فاسق کے مولین کہلائے گا. تو میں آپ کو مشورہ دوں گا کہ اگر کوئی ایسا عالم ہو بھی کہیں تو اس کے خلاف محاذ آرائی نہ کریں کہ اس طرح آپ کریں گے تو پھر مزید ہو سکتا ہے کہ فتنوں کے دروازے کھل سکتے اور گناہوں کا دروازہ کھل سکے اور آپ سنبھال نہ سکتے. تو آپ کو کب اس کو چھیڑنا ہے کہ جب آپ کا ظن غالب ہو کہ اس عالم کو میں سمجھاؤں گا کہ آپ نے جو داڑھی چھوٹی رکھی ہے تو یہ شریعت میں اس کا حکم یوں نہیں اور یوں ہے, ایک مٹھی داڑھی رکھنا واجب ہے, یا آپ جو داڑھی منڈاتے ہیں یہ حرام ہے اور داڑھی پوری رکھنا واجب ہے, میں یہ اس کو یوں سمجھاؤں گا تو یہ مان جائے گا. تب تو سمجھانا واجب ہے. اور ظاہر ہے کہ اگر واقعی وہ عالم ہے, اب ہمیں یہ بھی تو تمیز نہیں کہ عالم ہے بھی یا نہیں, یہ تھوڑی سمجھ آتی ہے. جو مسجد گئی وہاں اس کو بولتے ہیں عالم, کیونکہ ہر مسجد کا امام عالم تھوڑی ہوتا ہے. تو امام بھی اگر داڑھی چھوٹی رکھتا ہے کوئی, تو اگر آپ کا ذہن غالب ہے کہ سمجھاؤں گا تو مان جائے گا, تب تو ٹھیک ہے اس کو سمجھائے. اور اگر وہ مانے گا نہیں بلکہ مسائل کھڑے ہو جائیں گے, جھگڑا ہوگا, تو پھر آپ اس کو بالکل ہرگز نہ چھیڑیں. کہ عام طور پہ اس طرح کی کیٹیگری کے جو لوگ ہوتے ہیں نا, ان کو سمجھانا عوام کے لیے آسان نہیں ہوتا. بہرحال یہ کہ میرے آقا اعلی حضرت امام اہل سنت مولانا شاہ امام احمد رضا خان علیہ رحمۃ الرحمن فرماتے ہیں, اور قرآن شریف انہی یعنی علماء حق کو مطلقاً وارث بتا رہا ہے, حتیٰ کہ ان میں کہ بے عمل عالم کو بھی, یعنی جبکہ عقائد حق پر مستقیم یعنی صحیح العقیدہ سنی اور ہدایت کی طرف داعی یعنی بلانے والا ہو, کہ گمراہ عالم اور گمراہی کی طرف بلانے والا مولوی وارث نبی نہیں, نائب ابلیس, والعیاذ باللہ تعالی. ہاں رب عز و جل نے تمام علماء شریعت کو کہاں وارث فرمایا ہے, یہاں تک ان کے بے عمل کو بھی. ہاں وہ ہم سے پوچھیے, اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں وہ ہم سے پوچھیے. مزید فرماتے ہیں مولا عز و جل, ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله. 12-22 سورہ فاطر آیت نمبر 32, اس کا ترجمہ ہے کنز الایمان. پھر ہم نے کتاب کا وارث کیا اپنے چنے ہوئے بندوں کو, تو ان میں کوئی اپنی جان پر ظلم کرتا ہے اور ان میں کوئی میانہ چال پر ہے, اور ان میں کوئی وہ ہے جو اللہ کے حکم سے بھلائیوں میں سبقت لے گیا. اس بیان کردہ آیت کریمہ کو نقل کرنے کے بعد فتح و رضویہ جلد 21 صفحہ 530 پر میرے آقا اعلی حضرت امام اہل سنت مولانا شاہ امام احمد رضا خان علیہ رحمۃ الرحمان مزید فرماتے ہیں, دیکھو بے عمل علماء جو کہ گناہ سے اپنی جان پر ظلم کر رہے ہیں
انہیں بھی کتاب کا وارث بتایا, اور نلا یعنی فقط وارث ہی نہیں بلکہ اپنے چنے ہوئے بندوں میں گنا. احادیث میں آیا رسول اللہ عز و جل و صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس آیت کی تفسیر میں فرمایا, ہمنے کا جو سبقت لے گیا وہ تو سبقت لے ہی گیا, جو متوسط حال کا ہوا یعنی درمیانہ وہ بھی نجات والا ہے, اور جو اپنی جان پر ظالم ہے اس کی مغفرت ہے. عالم شریعت اگر اپنے علم پر عامل بھی ہو جب تو وہ مثل چاند ہے, جو کہ خود آپ بھی ٹھنڈا اور تمہیں بھی روشنی دے, ورنہ عالم بے عمل مثل شمع ہے کہ خود تو جلے مگر تمہیں نفع دے. رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں, اس شخص کی مثال جو لوگوں کو خیر یعنی بھلائی کی تعلیم دیتا اور اپنے آپ کو بھول جاتا ہے, اس فتیلے یعنی چراغ کی بتی یا چراغ کی لو کی طرح ہے کہ لوگوں کو روشنی دیتا ہے اور خود جلتا ہے. تو بہرحال اگر بالفرض کوئی عالم داڑھی منڈا بھی ہے تب بھی وہ عالم دین رہے گا, اور اس کی توہین بسبب علم دین اب بھی کفر ہے. کہ داڑھی منڈا یا خشخشی داڑھی والا سنی عالم ہو, عقیدہ اس کا درست ہو, بد مذہب اگر چاہے کتنی بڑی اس کی داڑھی ہو, کتنا ہی اس کے ماتھے پر نماز کا نشان ہو, کتنا ہی بڑا علامہ ہو, تو وہ تو ابلیس کا وارث ہے کہ ابلیس ان سے بڑا عالم تھا. صرف تعظیم عالم حق کی کرنی ہے, یہ ذہن میں رکھیے گا. تو اب اگر وہ داڑھی منڈا ہے بالفرض یا خشخشی داڑھی والا, تب بھی چونکہ وہ عالم دین ہے تو اس لیے وہ بھی ہے کتاب کا وارث. قرآن پاک یعنی کتاب میں اس کو قرآن پاک میں کتاب کا وارث کہا گیا, یعنی کتاب اللہ کا وارث, تو اس کی بھی توہین نہیں کی جائے گی اس حوالے سے, علم دین کے حوالے سے. یعنی یہ ایسا عالم ہے کہ خود ہمیں روشنی دے رہا ہے لیکن خود جل بھی رہا ہے, ساتھ فتیلا جلتا ہے نا گل گل کے ختم ہو جاتا, لیکن ہمیں تو روشنی دے رہا, ہمارا تو فائدہ ہے نا, ہمیں تو دین کے صحیح احکام اس کی طرف سے مل رہے ہیں. ہاں جی, بد مذہب عالم جو ہے نا اس کی توہین اس لیے کفر نہیں ہے کہ وہ عالم دین ہی نہیں, تو پھر کیا ابلیس کو عالم دین بولو گے؟ ابلیس تو فرشتوں کا استاد بن گیا تھا, معلم الملکوت بن بیٹھا تھا, فرشتوں میں واس کہتا تھا, واقعی بولتا ہوں بہت بڑا علامہ فہامہ تھا, بہت بڑا قدرت ابلیس شیطان, تو کیا اس کو عالم دین بول کر اس کی تعظیم کرو گے؟ وہ عالم دین ہے ہی کب, وہ گمراہ ہو گیا. تو بد مذہب عالم دین نہیں ہے, بلکہ بد مذہب عالم جو کہلاتا اس کی توہین میں تو اگر اچھی نیت ہو تو ثواب بھی ملے گا, تو شیطان کی توہین میں ثواب ہے یا گناہ؟ میں دھتکارے ہوئے شیطان سے اللہ کی پناہ مانگتا ہوں, تو یہ شیطان کی توہین ہے یا تعریف ہے؟ وہی نہ کہ اس کو ہم مردود کہہ رہے ہیں, رجیم کے معنی مردود ہے, دھتکارا ہوا, رد کیا ہوا, تو یہ ثواب ہے. اچھا, قرآن پاک میں شیطان جیسے وہ اللہ میں کی تو کتنی مذمت ہے, انکا رجیم, بے شک تو راندہ ہوا ہے, دھتکارا ہوا ہے, کانا من الکافرین, وہ کافروں سے ہو گیا, ابا واستکبرا, اس نے غرور کیا, تکبر کیا. تو شیطان کی توہین کی جو آیتیں پڑھیں گے ثواب ملے گا گناہ ملے گا؟ ثواب ملے گا نا, انڈرسٹوڈ ہے. تو صرف عالم دین کی توہین کے کفر کی صورت ہے. چنانچہ میرے آقا اعلی حضرت امام اہل سنت مولانا شاہ امام احمد رضا خان علیہ رحمۃ الرحمان فتاوی رضویہ جلد 14 صفحہ 11 صفحہ 611 تا 612 پر فرماتے ہیں, عالم دین سنی صحیح العقیدہ داعی اللہ یعنی اللہ عزوجل کی طرف بلانے والے کی توہین کفر ہے.
مجمع الانہر، یہ کتاب فقہ میں علماء اور سادات کی توہین کفر ہے، اسی میں ہے، جو کسی عالم کو حقارت سے مولویہ کہے وہ کافر۔ تو اب یہ جو بتایا گیا، آپ فرماتے ہیں مگر یہ اوپر بتا دیا گیا اور واجب اللحاظ ہے کہ عالم وہی ہے جو سنی صحیح العقیدہ ہو، بد مذہبوں کے علماء علماء دین نہیں۔ اور اعلیٰ حضرت مزید فرماتے ہیں اور ابلیس کتنا بڑا عالم تھا، جسے معلم الملکوت یعنی فرشتوں کا استاذ کہا جاتا ہے۔ قال اللہ تعالی، نے یہاں قال اللہ تعالی کہہ کر اعلیٰ حضرت نے سورہ جاسیہ کی آیت نمبر 23، سورہ جاسیہ 25 میں پارے میں کہ یہ آیت ارشاد فرمائی، اضلہ اللہ علی علم، ترجمہ کنزول ایمان، اللہ عز و جل نے اسے با وصف علم کے گمراہ کیا۔ تو علم کا وصف حاصل ہونے کے باوجود اس کو اللہ تعالی نے گمراہ کیا۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ ایسوں کی توہین کفر نہیں بلکہ تا حد مقدور فرض ہے۔ حدیث شریف میں ہے، نبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کیا آپ فاجر کے ذکر سے بچتے ہو؟ اس کو لوگ کب پہچانیں گے؟ فاجر کا ذکر اس چیز کے ساتھ کرو جو اس میں ہے تاکہ لوگ اس سے بچیں۔ واللہ تعالی اعلم ورسول اعلم، عز و جل و صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، صلو علی الحبیب علی محمد۔ کسی پریشان حال نے بپھر کر کہا، کہتے ہیں اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے، میں کہتا ہوں یہ سب بکواس ہے، اس طرح کہنا کیسا ہے؟ کھلا کفر ہے کہ اس قول میں رب تبارک و تعالی کی سخت گستاخی اور اس آیت قرآنی کا انکار اور توہین پائی جا رہی ہے۔ جیسا کہ پارا دوسرا سورۃ البقرہ آیت نمبر 153 میں ارشاد ہے، اللہ مع الصابرین، ترجمہ کنزول ایمان، بے شک اللہ عز و جل صابروں کے ساتھ ہے۔ پریشان حال کو چاہیے کہ اللہ عز و جل کی رضا پر راضی رہے اور غور کرے کہ کربلا والوں پر جو مصیبتیں آئی تھیں وہ یقیناً مجھ پر آنے والی مصیبتوں سے کروڑوں گنا زیادہ تھی، مگر انہوں نے ہنسی خوشی برداشت کیا اور صبر کر کے جنت کے حقدار بنے۔ دنیاوی پریشانیاں، تنگ دستیاں، بیماریاں وغیرہ میں آخرت کی راحت سامانیاں پنہا ہیں۔ حجت الاسلام حضرت امام محمد غزالی علیہ رحمت اللہ الوالی نقل کرتے ہیں، حضرت سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے فرمایا کہ ایک نبی علیہ السلام نے اپنے رب عز و جل کی بارگاہ میں عرض کیا، اے میرے رب عز و جل، مومن بندہ تیری فرما برداری کرتا اور تیری نافرمانی سے بچتا ہے، لیکن تو اس سے دنیا لپیٹ لیتا اور اس کو آزمائش میں مبتلا کر ڈالتا ہے، اور کافر تیری فرما برداری نہیں کرتا بلکہ تجھ پر اور تیری نافرمانی پر جرأت کرتا ہے، لیکن تو اس سے مصیبت کو دور رکھتا اور اس کے لیے دنیا کو شادہ کر دیتا ہے، آخر اس میں کیا حکمت ہے؟ اللہ رب العزت جل جلالہ نے ان کی طرف وحی فرمائی، بندے بھی میرے ہیں اور مصیبت بھی میرے اختیار میں، اور سب میری حمد کے ساتھ میری تسبیح کرتے ہیں۔ مومن کے ذمے گناہ ہوتے ہیں تو میں اس سے دنیا کو دور کر کے اس کو آزمائش میں ڈالتا ہوں، تو یہ آزمائش و مصیبت اس کے گناہوں کا کفارہ بن جاتی ہے، حتیٰ کہ وہ مجھ سے ملاقات کرے گا تو میں اسے نیکیوں کا بدلہ دوں گا، اور کافر کی دنیاوی اعتبار سے کچھ نیکیاں ہوتی ہیں تو میں اس کے لیے رزق کشادہ کرتا، روزی بڑھاتا اور مصیبت کو اس سے دور رکھتا ہوں، تو یوں اس کی نیکیوں کا بدلہ دنیا میں ہی دے دیتا ہوں، حتیٰ کہ جب وہ مجھ سے ملاقات کرے گا تو میں اس کے گناہوں کی اس کو سزا دوں گا۔ یا سیدی، یہ ارشاد فرمائیے، اگر کوئی پریشانی میں یوں کہہ بیٹھے، میں جن لوگوں سے پیار کرتا ہوں وہ تو پریشانی میں رہتے ہیں،
جبکہ میرے دشمن کو اللہ عز و جل خوشحال رکھتا ہے، ایسے کے بارے میں کیا حکم ہے؟ اگر اللہ تبارک و تعالی پر اعتراض کی نیت سے کہا تو کفر ہے۔ اللہ رب العالمین جل جلالہ یقیناً جو کرتا ہے وہ صحیح کرتا ہے۔ بعض اوقات بعض معاملات بندے کی سمجھ میں نہیں آتے، لیکن اس کے حق میں اسی میں بہتری ہوتی ہے۔ جیسا کہ پارہ دوسرا سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 216 میں ارشاد ہوتا ہے، وعسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى ان تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وانتم لا تعلمون۔ ترجمہ کنز الایمان، اور قریب ہے کہ کوئی بات تمہیں بری لگے اور وہ تمہارے حق میں بہتر ہو، اور قریب ہے کہ کوئی بات تمہیں پسند آئے اور وہ تمہارے حق میں بری ہو، اور اللہ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے۔ خدا کی قسم فیصلہ کن بات ہے۔ اگر یہ ذہن بن جانا آدمی کا اس آیت کریمہ پر، سورۃ البقرہ پارہ دوسرا سورۃ البقرہ کی 216 نمبر آیت لکھ لیں اور اس کی تفسیر بھی پڑھ لیں، آپ انشاءاللہ مصیبتوں پر صبر کرنے کے لیے بہترین سامان اس آیت کریمہ موجود ہے۔ کہ ہم دعا کرتے ہیں، یا اللہ 12 سال ہو گئے، 15 سال ہو گئے، اولاد نہیں ہے، اللہ تعالی اس دعا کی وجہ سے ہمارے بڑے مسائل دور کرتا ہے، بڑی مشکلات کو حل کر رہا ہے۔ ہم پسند کرتے ہیں کہ ہمیں بچہ مل جائے، اور وہ پسند کرتا ہے کہ یہ بچہ بڑا ہو کر ڈاکو نہ بنے، یہ بچہ بڑا ہو کر ہیروئن نہ پیے۔ ایک میں سمجھانے کے لیے عرض کر رہا ہوں کہ علم الہی میں کیا ہے ہم نہیں جانتے، کہ اگر اس کے کہنے آپ کی دعا سے بچہ مل گیا، بچہ آتے ہی کانچ کی پیٹی میں رہا، ایب نارمل ہوا، پاگل ہوا، اندھا بچہ آیا، لنجا لنگڑا بچہ آیا، مریل اور بیمار بچہ آیا، جو عمر بھر بیمار رہے، تھیلے سیمیا کا مریض آیا کہ صاحب ہر ہفتے اس کو خون کی بوتلیں چڑھاؤ، اور پھر بھی وہ جتنا جیے، بڑی عمر کا تو پھر وہ اس کا بننا مشکل ہوتا، بس تھوڑے سال اس کی خدمت کر لیں، پھر بیچارہ یعنی کہ عمر بھر ٹینشن کا شکار رکھے آپ کو، ایسا بچہ آئے تو پھر بچہ کیسا آتا ہے اس کا اندازہ اس پر لگاؤ۔ بعض اوقات کہ ایک بار میں گاڑی پہ جا رہا تھا تو کوئی اسکوٹر سوار دوڑتا ہوا آیا، اور اس نے بہرحال مجھ سے، ہم رکے، اور اس نے پوچھا کہ میرا چھوٹا بچہ بہت اذیت میں، سخت بیمار ہے، اور کیا شریعت اس کی اجازت دیتی ہے کہ ہم اس کو پوائزن کا انجیکشن دے دیں، زہر کا انجیکشن دے دیں، اس کی تکلیف دیکھی نہیں جاتی۔ خیر میں نے تو منع کیا اس کو، میں نے کہا یہ تو قتل ہوگا، صبر کریں۔ تو اب یہ کہ ایسا بچہ کہ اب ماں باپ اس کی موت کی تمنا کر رہے ہیں۔ ایک نوجوان بستر مرگ پر تھا، مجھے لے جایا گیا، اس لیے لے جایا گیا کہ اس نوجوان تھا اور ایجوکیٹڈ، وہ بڑا دنیاوی اعتبار سے پڑھا لکھا گھرانہ تھا، اور کمارا نوجوان وہ لگ رہا تھا، اس کی عمر کے حساب سے کمارا تھا، ہوش میں نہیں تھا، لیکن اس کے گلے سے جو گھٹی گھٹی چیخیں، کہ کئی روز تک بس وہ منظر آنکھوں میں پھرتا رہا میری، جیسے اس کی چیخوں کی آواز آ رہی ہے، اور ہاسپٹل والے بھی اطراف میں، مریض بھی پریشان، اور گھر والے چاہتے تھے کہ اس کی بس اب روح قبض ہو جائے، اس حالت میں تھا۔ اور مجھے اسی لیے لے جایا گیا تھا کہ میں کوئی ایسی دعا کروں، کچھ اس پر پڑھوں کہ اس کی روح جلدی قبض ہو جائے۔ ایسا مایوس علاج دنیاوی اعتبار سے تھا، اور واقعی وہ بیچارہ نوجوان جو تھا وہ بعد میں اس نے دم توڑ دیا، میری دعا سے، پڑھنے سے، معاذ اللہ دم توڑا میں نہیں کہہ رہا، وہ 2-3 دن کے بعد غالباً پھر آخر اس نے دم توڑ دیا۔ ہم اپنے کو تو دعا یہی کرنی ہوتی ہے کہ اللہ اس کو شفا دے، جو رب مارنے پر قادر ہو شفا دینے پر بھی تو قادر ہی ہے۔ تو ایک سخت بیمار ہے، اس کے لیے یہ دعا کا کو کریں گے یہ مر جائے، تو دعا کرتے ہیں اللہ اس کو شفا دے۔ جیسے کینسر کا لا علاج مرض ڈاکٹر بولتے ہیں، بولتے رہے ڈاکٹر لا علاج ہے، ہم لا علاج نہیں بول سکتے اس کو، کینسر کا مرض لا علاج نہیں ہے۔ کہ میرے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے یہ صاف ارشاد فرما دیا ہے، مفہوم ہے حدیث شریف کا، کہ اللہ تعالیٰ نے جو جو بیماری اتاری ہے اس کا علاج بھی اتارا ہے۔ تو اب یہ کہ کینسر کا مرض لا علاج کہتے ہیں تو ان مانو کر ہے لا علاج، یہ ڈاکٹروں کے بقول کہ ڈاکٹروں کی ڈاکٹری میں اس کا علاج نہیں ہے، ان کو علاج ابھی تک دریافت نہیں ہوا، ورنہ کینسر کا علاج ہے۔ الحمدللہ
مجلس تعویذات عطاریہ ایسے واقعات بیان کرتے ہیں کہ ہمارے پاس ایسے ایسے کینسر کے مریض آئے ہیں جن کو اللہ نے شفا دی ہے الحمدللہ ثم الحمدللہ. تو پتا چلا کہ کینسر لا علاج نہیں ہے, اس کا علاج موجود ہے, مگر کب علاج ہوگا؟ جب رب چاہے. الحمدللہ دیکھی والی بات ہے, کینسر کے مریض میں نے دیکھے ہیں بس کہ جن کو الحمدللہ شفا ہوئی ہے الحمدللہ, لیکن موت کا علاج نہیں ہے. مرنا تو پڑے گا, تو میں کہہ چکا کہ کروڑ سال بالفرض محال کو جی جائے, ہم میں سے ناممکن ہے کروڑ سال کس کو ملیں گے. تو بالفرض اگر اللہ چاہے اور کروڑ سال کوئی جی جاتا ہے, جیسے بعد انبیاء علیہ السلام, چار انبیاء علیہ السلام کے بارے میں نا کہ ان کو ابھی ظاہری وعدہ بھی نہیں آیا, ظاہری وعدہ موت بھی ان پر نہیں آیا, وہ ان کو بھی موت ان کی خدمت میں بھی حاضری دے گی, ایک وقت آئے گا. ملک الموت علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں بھی موت قدم بوسی کے لیے حاضر ہوگی, ان کو بھی موت آئے گی. تو یہ کہ سب کو یہ کل نفس ذائقۃ الموت, یہ وعدہ الہی ہے, تو یہ تو پورا ہونا ہونا اور ہونا ہی ہے. تو لاکھ کوئی کینسر کا مریض اگر صحت مند ہو بھی جائے تو پھر مرے گا تو صحیح, اور اچھا خاصا ہٹا کٹا تندرست شخص, جوڈو کراٹے کا ماسٹر ہو, کراٹے کے کلب چلاتا ہو, بیس بیس پچیس پچیس آدمی سے ایک ہاتھ سے مقابلہ کر سکتا ہو, ایک چھوٹی انگلی سے اینٹ توڑ دیتا ہو, اسے کرتب دکھاتے ہیں لوگ, مرنا اس کو بھی پڑے گا. ایک بار ایک واقعہ ہوا تھا یہاں باب المدینہ میں, دہشت گردی کے دور میں, کہ کچھ وہ مسلح افراد نے کسی بس کو گھیر لیا ہوگا, سیاسی کمپین, سیاسی مطلب واقعہ ہی, تو ایک وہ کراٹے کا کوئی ماسٹر تھا, اس کو بڑا ناز تھا اپنے کراٹے پر. لوگوں نے بتایا کہ وہ بھیڑ گیا ان لوگوں سے اور کلا بازیاں کھا کر کرتب دکھا کر وہ ان کے وار گولیوں کے ناکام کرتا رہا, آخر کار اس کو گولی لگی, ڈھیر ہو گیا, مر گیا. ایک پہلوان میں نے دیکھا ہے, اوئے ہوئے ایسا خداور تھا. ایک تو ہمارے محلے میں ایک پہلوان تھا, اس پر قاتلان حملہ ہوا, یہ اس دور کی بات ہے جب چھریاں چلتی تھی, ہمارے بچپن کی بات ہے. پہلے یہ ہم نے کلاچن کوپ کے تو نام بھی نہیں سنے تھے, خیر پسٹلیں اتنی نہیں ہوتی تھی, لاٹھی چھری مکہ بازی یہ دور تھا. تو وہ اس کو چھری مار دی, تو ان کے بھائی وغیرہ وہ بڑے فخریہ بتاتے کہ ہمارے بھائی صاحب, وہ جاندار, میں جانتا تھا اس کو, بہت جاندار تھا, تو وہ اتنا جاندار, ہمارے بھائی صاحب آنتوں کو سمیٹ کر قاتل کے پیچھے بھاگے تھے, نہاتے اس کی نکل آئے پھر بھی وہ سمیٹ کر اس کے پیچھے بھاگے تھے, لیکن وہ ہاتھ میں نہیں آیا, پھر بھائی صاحب آگے بھاگ کے گر گئے اور فوت ہو گئے. ہم کو جب یہ خبر آئی وہ ہم کو یقین نہیں آ رہا تھا کہ اچھا یہ اس کو بھی مار دیا کسی نے, یار یہ کیسے, اس کو سمجھ میں نہیں آ رہا. اسی کی موت پر ایک مشہور پہلوان تانگے میں بیٹھ کر آیا تھا, اس وقت پہلوان جو تھے اس طرح کے وہ کھلے تانگے میں آتے تھے, اب یہ کہ روپ بس ایک بڑا ان کی جان ایسی ہوتی ہے کہ آدمی دیکھنے کے لیے کھڑا ہو جائے, ایسا وہ اس کی جاندار ایسا پہلوان میں نے نہیں دیکھا, وہ اس کی تعزیت کے لیے آئے. یہ سارے پہلوان سب کو موت نے چاروں خانے چت کر دیا, سب آ رہے, تو رہے گا کوئی نہیں, ہم نے بھی جانا, آپ نے بھی جانا, میں نے بھی جانا, تو یہ طے ہے, کنفرم ہے. تو جو موت یقینی کنفرم ہے, جس کو دہریہ بھی, دہریہ خدا کا انکار کرتا ہے موت کا انکار نہیں کرتا, وہ بھی دیکھ رہا ہے نا کہ وہ موت آتی ہے سب کو, مر جاتا, اسی موت کی ہم تیاری نہیں کرتے. افسوس, اللہ پاک ہمیں موت کی تیاری نصیب کر دے, موت کی تیاری کا ذہن بنانا ہے تو مدنی قافلوں میں سفر اس کا بہترین ذریعہ, کم از کم تین دن کے لیے تو سب استائی بھائی مدنی قافلے میں سفر کی نیت فرما لیں. واللہ تعالی اعلم ورسول اعلم, عز و جل و صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم, صلو علی الحبیب محمد وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم. یہ ارشاد فرما دیجئے کہ اگر کوئی یوں کہے کہ اللہ تبارک و تعالی کے گھر کا تو سارا نظام ہی الٹا ہے, معاذ اللہ, تو کیا حکم شرعی ہے؟ ایسا کہنے والا کافر ہو گیا, کیونکہ مذکورہ جملہ رب کریم عز و جل کی شدید ترین گستاخی ہے. یا سیدی, یہ اگر کوئی شخص یہ کہے کہ اللہ تبارک و تعالی خود عیاروں اور مکاروں کا ساتھ دیتا ہے, یہ کہنا کیسا؟ کہنے والا کہتے ہی کافر ہو گیا, کیونکہ یہ جملہ قرآن کے صریح مخالف اور اللہ تبارک و تعالی کی سخت ترین گستاخی پر مبنی ہے. واللہ تعالی اعلم ورسول اعلم, عز و جل و صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم, صلو علی الحبیب.
چلتے ہوئے راہ میں پتھر سے ٹھیس لگے اور پاؤں زخمی ہو جائے، اس پر کوئی اس طرح شکوہ کرے، یا اللہ کیا تو میری خوشی پر حسد کرتا ہے؟ خالص کلمہ کفر ہے، کیونکہ معاذ اللہ اس میں اللہ عز و جل کی طرف حسد کو منسوب کیا گیا ہے۔ واللہ تعالی اعلم ورسوله اعلم، عز و جل صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ اگر کسی بدمعاش سے بیزار ہو کر معاذ اللہ عز و جل کوئی یوں کہہ دے کہ فلاں کو خوف خدا اس لیے نہیں کہ اللہ تبارک و تعالی خود اس کے ساتھ ہے، کہ جا بیٹا تو لوگوں کی بہن بیٹی کے دوپٹے اتار، ان پر جھوٹے الزامات لگا، تو جو بھی کر میں تیرے ساتھ ہوں، اس کے بارے میں کیا حکم ہے؟ یہ کلمات رب کائنات جل جلالہ کی شدید ترین گستاخیوں کا مجموعہ، یہ جملہ اللہ تبارک و تعالی کی سخت ترین گستاخی پر مبنی ہے اور کفر ہے۔ اس میں اللہ عز و جل کی طرف ایسی بات منسوب کی گئی جو اس نے نہیں فرمائی، اور اللہ عز و جل پر جھوٹ باندھنا طریقہ کفار ہے۔ چنانچہ پارہ 8 سورۃ الاعراف آیت نمبر 28 میں ہے، وَإِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً قَالُوا وَجَدْنَا عَلَيْهَا آبَاءَنَا وَاللَّهُ أَمَرَنَا بِهَا قُلْ إِنَّ اللَّهَ لَا يَأْمُرُ بِالْفَحْشَاءِ أَتَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ۔ ترجمہ کنز الایمان، اور جو کوئی بے حیائی کریں تو کہتے ہم نے اس پر اپنے باپ دادا کو پایا اور اللہ عز و جل نے ہمیں اس کا حکم دیا، تم فرماؤ بے شک اللہ عز و جل بے حیائی کا حکم نہیں دیتا، کیا اللہ عز و جل پر وہ بات لگاتے ہو جس کی تمہیں خبر نہیں؟ واللہ تعالی اعلم ورسول اعلم، عز و جل و صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، صلو علی الحبیب محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم۔ موت ایمان۔